السلام علیکم ناظرین، میں ہوں انیس عارف اور آپ دیکھ رہے ہیں دا انٹرنل ٹروتھ۔ ناظرین، آج پھر ایک دلچسپ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ جی ہاں، آج دنیا کے ایک امیر ترین شخص کی بیٹی نے بھی شادی کا اعلان کر دیا اور ساتھ ہی ساتھ اپنی منگنی کی تصاویر بھی شیئر کر دی۔ جی ہاں، مائیکروسافٹ کے بانی بل گیٹس کی بیٹی جینیفر نے مصر کے نوجوان سے منگنی کر لی، لیکن لڑکا کون ہے اور کیا کرتا ہے؟ جی ہاں، تو ویڈیو کو آگے بڑھانے سے قبل آپ سب سے صرف ایک ہی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی ساتھ بیل والے آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز بھی آپ کو ملتی رہیں۔ شکریہ۔ ناظرین، جینیفر دراصل بل گیٹس کی بڑی بیٹی ہیں۔ جی ہاں، انہوں نے مصری شو جمپر گھڑ سوار نیال نصر کے ساتھ منگنی کر لی ہے۔ جی ہاں، تفصیلات کے مطابق بل گیٹس کی بڑی بیٹی جینیفر اور نیال نصر نے اپنی منگنی کا اعلان سوشل میڈیا کے ذریعے کیا، جس کی تصاویر دنیا بھر میں وائرل ہوئیں اور پسند بھی کی گئیں۔ جی ہاں، جینیفر گیٹس نے سوشل میڈیا پر پیغام جاری کرتے ہوئے کہا کہ نیال نصر، تم اپنی مثال آپ ہو۔ نیال نصر دراصل ایک میڈیکل اسٹوڈنٹ ہے اور گھڑ سواری کا بھی کھلاڑی ہے۔ بل گیٹس کی بیٹی کا کہنا تھا کہ میں ساری زندگی اس کے ساتھ گزارنے، سیکھنے، بڑھنے، ہنسنے اور ایک دوسرے کو پیار کرنے میں گزار دوں گی۔ تو ناظرین، نیال نصر اصل میں کویت میں پروان چڑھے اور وہ بھی جینیفر کی جانب سے شادی کی پیشکش کو قبول کرنے پر اپنی خوشی نہیں چھپا سکے۔ جی ہاں، نیال نے لکھا کہ اس نے بھی ہاں کر دی۔ نصر کا کہنا تھا کہ میں اس وقت خود کو دنیا کا سب سے زیادہ خوش قسمت انسان محسوس کر رہا ہوں۔ جی ہاں، ان کا اپنے پیغام میں کہنا تھا کہ جینیفر، تم وہ ہر چیز ہو جس کا میں نے کبھی تصور کیا تھا، بلکہ اس سے بھی کہیں زیادہ۔ تو ناظرین، یہ ویڈیو ان سب کے لیے مایوسی کی علامت ہے جنہوں نے کبھی ایک امیر ترین شخص کا داماد ہونے کی خواہش کی ہو۔ جی ہاں ناظرین، آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل والے آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو آئندہ آنے والی ویڈیوز بھی اسی طرح ملتی رہیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔